أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد شاخ ابو المالی شہنشاہ اٹھو علی جا جی خادم نو باہوں پھڑ کے دسو حقیقی راجی سید میرا شاہ بھیک پیارے آئے در بھیک نگاہ جی میرا دل اندھیرا نفسا تو بخش دے نوری زیا مشکل میری آسان کرے صاحب مشکل کشا شاخ ابو المالی شہنشاہ صاحب اسرار و معرف یزدانی شاہباز الہ مکانی لاہور کے عظیم المرتبت قادری بزرگوں میں سے ہیں. آپ کی ولادت بسعادت 10 ذوالحجہ 960 ہجری بمطابق 16 نومبر 1552 عیسوی شیر گڑھ تحصیل دیپال پور ضلع اوکاڑا پنجاب پاکستان میں سید رحمت اللہ کے گھر آپ پیدا ہوئے. سید رحمت اللہ 3 بھائی تھے, سید خواجہ داؤد بندگی کرمانی, سید جلال الدین کرمانی اور تیسرے آپ کے والد گرامی سید رحمت اللہ کرمانی. ایک علمی اور روحانی خانوادے سے تعلق رکھتے تھے آپ, جو صدیوں سے علم و فضل میں اپنی مثال آپ تھے. آپ کی تعلیم و تربیت والد گرامی کے زیر سایہ ہوئی, تمام علوم انہی سے حاصل کیے. عربی و فارسی ادب کے بہترین ادیب تھے. آپ نے علم و حدیث کی صرف درس و تدریس ہی نہیں کی بلکہ اس موضوع پر کئی کتابیں بھی لکھیں, جن میں سب سے زیادہ مشہور و مسلم کتاب لمحات. شیخ عبدالحق دہلوی جیسے بزرگ تسکین قلب اور فیوز و برکات باطنی کے لیے جس کی توجہ کے طالب اکثر دستگیری اور رہنمائی کے محتاج رہتے تھے, شیخ محدث دہلوی ان کی زیارت کے لیے دہلی سے لاہور آتے, یہ سختی سے ان کو روک دیتے تھے. جناب میاں میر کے زمانے میں قادری سلسلے کے بزرگ شیخ ابو المالی قادری بھی تھے. سید موسیٰ گیلانی کے ایک مشہور پیر بھائی خواجہ داؤد بندگی شیر گڑھی کے جانشین تھے اور آپ ان کے سکے بھتیجے اور داماد بھی تھے. آپ شاعر بھی تھے, غربتی اور مالی آپ کا تخلص تھا, عربی اور فارسی میں شعر کہتے تھے جن میں اکثر کلام صوفیانہ کے خیالات اظہار فرمائے جاتے تھے. شیخ ابو المالی شہنشاہ اپنے وقت کے شیخ کامل عالم اکمل ذات والا صفا دین اسلام اور سلسلہ قادریہ کو بہت فروغ دینے والی شخصیت ہے. خرقہ خلافت کے بعد شیخ کی طرف سے لاہور میں رشد و ہدایت پر مامور ہوئے, چنانچہ لاہور جاتے وقت شیر گڑھ سے لاہور تک جہاں قیام فرمایا وہاں سرائے کنویں تالاب باغ لگوائے, اسی وجہ سے آپ مالی کے القابات سے مشہور ہوئے. آج بھی راستے میں ایسے مقامات اور سرائے مکانات و بستیاں موجود ہیں جو آپ کے نام سے ہیں. جب آپ لاہور میں تشریف لائے مخلوق خدا جوک در جوک آپ کے حلقہ ارادت میں آنے لگے. آپ نے بڑی مقبولیت حاصل کی, آپ کی بڑی کرامت یہ بھی تھی کہ جو شخص آپ کے بیت ہوتا تو اسی رات آپ کو حضور سید الغوث اعظم دستگیر کی زیارت نصیب ہوتی. آپ نے جناب سید عبد القادر جیلانی کی منقبت میں رسالہ غوثیہ اور آپ کی کرامات پر موضوع تحفہ قادریہ کے نام سے ایک رسالہ تحریر فرمایا. آپ سلسلہ قادریہ کے علاوہ سلسلہ قلندریہ کے جانشین ابو سعید گنگوہی سے سلسلہ قلندریہ کی خلافت سے بھی نوازے گئے. آپ کی بیعت خواجہ داؤد بندگی کرمانی آپ کے چچا اور آپ ان کے سکے بھتیجے اور داماد تھے, ان سے سلسلہ قادریہ میں بیعت تھے, لیکن سلسلہ قلندریہ کی خلافت سے سرفراز ہوئے ابو سعید گنگوہی رحمت اللہ تعالی سے. 16 ربیع الاول 1024 ہجری بمطابق 1615 عیسوی حضرت شاہ ابو المالی نے وصال فرمایا. آپ کا عرس لکشمی چوک کے قریب ابو المالی روڈ لاہور میں ہر سال بڑی شان و شوکت سے منایا جاتا ہے. آپ کا روضہ انور لاہور لکشمی چوک کے ساتھ میکلوڈ روڈ کے اندر لاہور ہوٹل والی گلی میں صفدر مالی کے نام سے شاہ ابو المالی شہنشاہ مرجع الخلائق ہیں. شیخ ابو المالی شہنشاہ اٹھو علی جا جی خادم نو باہوں پھڑ کے دسو کی کیرا جی سید میرا شاہ بھیک پیاریا ادھر بھیک نگاہ جی میرا دل اندھیرا نفس دا تو بخش دے نوری زیا مشکل میری آسان کر صاحب مشکل کشا.